बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि मॉडल टाउन में गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने मीडिया से गुफ्तगू की। उनका क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। के लिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में गया था और मेरे दौरे का मकसद वहाँ पर हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोगों को मिलना था। उनके जो मसाइल हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के पाकिस्तान में, उनके मुतल्लिक़ बात करनी थी, इसलिए कि हम उनके बहुत मशकूर हैं कि उन्होंने ड्यूरिंग कोविड-19 भी तकरीबन $27 बिलियन का हमें ज़र मुबादला जो है रेमिटेंस जो हैं भेजी हैं, जिससे हमारे मुल्क की मईशत जो है उसको बड़ा इस्तेहकाम मिला है। और फिर मेरा सबसे बड़ा मकसद ये था कि जिस तरीके से मैंने बरतानिया में पाकिस्तानियों को, मुसलमानों को मोटिवेट किया था कि वो बरतानिया की सियासत में हिस्सा लें, यूरोप की सियासत में हिस्सा लें, तो वो अपने मुल्क की खिदमत ज़्यादा कर सकते हैं। और मैंने उनको अपने तजर्बात की बुनियाद पर दो चीज़ें सिर्फ बताईं, और मैं यहाँ भी उनका ज़िक्र करना चाहता हूँ कि पॉलिटिकल प्रोसेस में जाने से आप न सिर्फ अपनी जो कम्युनिटी है उसकी खिदमत कर सकते हैं, बल्कि जिस मुल्क से आपका ताल्लुक़ है उसके लिए भी बहुत कुछ कर सकते हो। जब मैं 1997 में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना था तो पाकिस्तान की यूके एड टोटल $30 मिलियन थी, और जब मैंने 2010 में रिटायर हुआ हूँ तो उस वक़्त पाकिस्तान के लिए यूके एड $500 मिलियन। तो ये सारा जो पाकिस्तानी वहाँ पर रहते हैं, हमारी लॉबी से पाकिस्तान को इतनी मदद मिली थी। फिर उसके बाद 2013 और 14 में GSP प्लस जो था यूरोपियन यूनियन में अंडर डिस्कशन था, तो वो भी मैं अपने पर्सनल जो मेरे कांटेक्ट थे यूरोपियन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से, उनकी वजह से पाकिस्तान को GSP प्लस मिला, और उस GSP प्लस की वजह से पाकिस्तान को अब तक $20 बिलियन का फ़ायदा हो चुका है। सिर्फ इस साल 2014 में हमारी यूरो जोन में एक्सपोर्ट जो थी $4.5 बिलियन थी, और इस साल माशाल्लाह $10 बिलियन के करीब। तो कहना मैं ये चाहता हूँ कि पॉलिटिकल फील्ड में एक्टिव होने से आपका इन्फ्लुएंस, जिस मुल्क की कॉरिडोर्स ऑफ पावर में आप होते हैं, इन्फ्लुएंस बढ़ता है। तो बहुत मोटिवेट किया, और मुझे खुशी है कि वहाँ पर अब हमारे बहुत से लोग मेयर्स हैं, वहाँ पे काउंसलर्स हैं, सीनियर पुलिस ऑफिसर बन गए हैं। तो पूरी कम्युनिटी भरपूर तरीके से, और हमें अब एक और बहुत फ़ायदा है कि सिख कम्युनिटी हमारे साथ जुड़ गई है, और सिख कम्युनिटी और पाकिस्तानी कम्युनिटी मिलके वहाँ पर पॉलिटिकल बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू कर सकती है। तो उसके बाद मेरा सिख कम्युनिटी से मिलना था, और सिख कम्युनिटी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जितने मैं पाकिस्तानियों को मिला हूँ USA में, उतना ही मैं सिख कम्युनिटी के लोगों को मिला हूँ, उनको मोटिवेट किया है कि वो पाकिस्तान जो है पिलग्रिमेज के लिए आएँ, तो उनको तमाम सहूलतें जो हैं दी जाएंगी। दो जो बड़ी अचीवमेंट हुई है इस दौरे में, वो मैं आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ कि ये पहली दफ़ा हुआ है कि अमेरिका की सबसे बड़ी स्टेट ऑफ कैलिफोर्निया ने अपनी असम्बली में मेरी मौजूदगी में बिल मूव किया है, जिससे स्टेट ऑफ कैलिफोर्निया को पंजाब का सिस्टर प्रोविंस करार दिया गया है, और इससे दोनों जगहों को बहुत फ़ायदा हो जाएगा। और आपको ये बात सुन के फ़ख्र होगा कि जब उन्होंने मेरा नाम लिया और पाकिस्तान की कहा कि पाकिस्तान के एम्बेसी के लोग यहाँ पर मौजूद हैं, तो जो असेंबली के मेंबर थे उन्होंने खड़े होकर स्टैंडिंग ओवेशन जो है हमें दिया, और बड़ा भरपूर तरीके से वेलकम किया। और अब वहाँ की पार्लियामेंट में इंशाल्लाह यूनानिमसली सिस्टर प्रोविंस के तौर पर पास हो जाएगा। और दूसरा जो सबसे बड़ा इशू है, आपको पता हमारा एग्रीकल्चर है, हमारे सीड के इशू है, हमारी प्रोडक्टिव का मसला है, हमारी यील्ड का मसला है। तो दुनिया की एग्रीकल्चर की जो सबसे कामयाब यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया डेविस, उसके साथ भी एग्रीमेंट ऑफ कोऑपरेशन मैंने एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से किया है, जिसके ज़रिए दोनों यूनिवर्सिटीज़ मिलकर अपनी प्रोडक्टिविटी जो है एग्रीकल्चर की, उसको बेहतर बनाने की कोशिश जो है वो की जाएगी। उसके अलावा कश्मीर का इशू, फ़लस्तीन का इशू, अफ़गानिस्तान का इशू, भरपूर तरीके से पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वहाँ के मैं
میں اللہ کے فضل و کرم کے وہاں کے سینیٹرز کو ملا ہوں، وہاں کے کانگریس مین کو ملا ہوں، کانگریس وومن کو ملا ہوں، بلکہ آپ حیران ہوں گے کہ میری ایک ایک تقریب میں درجنوں وہاں کے الیکٹڈ پولیٹیشنز ہوتے تھے، تو بڑی اچھی انٹریکشن ہوئی ہے۔ پاکستان کا امیج ماشاءاللہ وہاں پر بہت بلند کیا ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کیا کہنا تھا وہ آپ نے ملاحظہ کیا۔ موٹر وے پولیس نے سفر کے دوران حفاظتی SOPs کی خلاف ورزی پر فیصل موورز کا M2 موٹر وے پر داخلہ بند کر دیا۔ موٹر وے حکام کے مطابق فیصل موورز کے ڈرائیور دوران سفر سو جاتے ہیں، جس سے حادثات پیش آتے ہیں۔ فیصل موورز کی بس کو 10 دن کے اندر دوسرا حادثہ پیش آیا، جس میں 2 مسافر جاں بحق اور 6 زخمی ہو گئے۔ موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ فیصل موورز کے ڈرائیور لاپرواہی سے ڈرائیونگ کرتے ہیں، دوران ڈرائیونگ سو جاتے ہیں۔ موٹر وے پولیس نے ان کو پہلے بھی کئی بار آگاہ کیا، مگر کوئی بھی عمل نہیں ہوا۔ موٹر وے حکام کا کہنا ہے کہ اگر نیشنل ہائی وے پر بھی ایسے واقعات رونما ہوئے تو فیصل موورز کی تمام گاڑیوں پر وہاں بھی پابندی عائد کر دی جائے گی۔ ادھر فیصل موورز انتظامیہ کی جانب سے کوئی موقف پیش نہیں کیا گیا۔ اسکول ایجوکیشن کی ایک اور نااہلی، سرکاری اسکولز کے نصاب میں ٹیکنیکل ایجوکیشن کو شامل نہ کیا جا سکا۔ ٹیکنیکل ایجوکیشن کو سال 2018 میں نصاب کا حصہ بنایا جانا تھا۔ اربوں روپے کے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے لیے فراہم کردہ آلات خراب ہونے لگے ہیں۔ آلات اور مشینری فراہم کرنے والے اسکولز میں لاہور کے 20 ہائی اسکولز شامل ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے جانیں گے جنید ریاض ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جنید ریاض بتائیے گا ابھی تک ٹیکنیکل ایجوکیشن کو نصاب میں شامل کیوں نہیں کیا جا سکا؟ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی ناقص حکمت عملی کی وجہ سے ٹیکنیکل ایجوکیشن کو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے نصاب کا جو ہے وہ حصہ نہیں بنایا جا سکا، اور 2018 میں جو سابقہ حکومت نے یہ منصوبہ بنایا تھا کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کو پہلے مرحلے میں 6، 7، 8ویں میں بچوں کو پڑھایا جائے گا، اور یہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کا ایک گروپ جو ہے وہ الگ سے منتخب کروایا جائے گا بچوں کو، یا وہ جنرل ایجوکیشن یا وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن میں تعلیم حاصل کر سکیں گے۔ لیکن 3 سال گزر جانے کے باوجود جو ہے وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کو نصاب کا حصہ نہیں بنایا جا سکا، اور 1100 اسکولوں میں جو کہ پنجاب کے ہائی اسکول ہیں وہاں پر ٹیکنیکل ایجوکیشن کا اربوں روپے کا سامان، آلات اور مشینری فراہم کی گئی تھی جو اب خراب ہوتی جا رہی ہے، اور اس میں موجودہ حکومت کی بہت بڑی ناقص حکمت عملی ہے کہ انہوں نے اس چیز پر فوکس نہیں کیا کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کو اسکولوں میں فروغ دیا جا سکے، اور اس حوالے سے نصاب کی تیاری کا عمل بھی جو ہے وہ سابقہ حکومت نے شروع کر دیا تھا۔ دوسرے مرحلے میں 9ویں اور 10ویں جماعت میں بھی یہ جو ہے ٹیکنیکل ایجوکیشن کا گروپ جو ہے بنایا جانا تھا سائنس کے ساتھ اور آرٹس کے ساتھ، لیکن ابھی تک اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں دی جا سکی، جس کی وجہ سے یہ منصوبہ ٹھپ ہو کر رہ گیا۔ اور اس حوالے سے پنجاب ٹیچر یونین کا کہنا ہے کہ جب اساتذہ کو منصوبے میں شامل نہیں کیا جائے گا مشاورت کے لیے تو منصوبوں کا یہی حال ہوگا۔ دوسری جانب اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کے منصوبے پر ان کا کام جاری ہے، جلد اس کو امپلیمنٹ کر دیا جائے گا۔ بہت شکریہ جنید ریاض ہمارے ساتھ تھے، ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے۔ بڑی امید تھی کرم کی، آخر کار پڑھے لکھے بے روزگار شہریوں کی سنی گئی۔ کالجز میں تمام خالی اسامیاں پر کی جائیں گی، 3000 اساتذہ کو بھرتی کیا جائے گا۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے فیصلہ کر لیا ہے۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے کالجز میں نئے ٹیچرز بھرتی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ہائر ایجوکیشن مختلف گریڈ کے 3000 ٹیچرز بھرتی کرے گا۔ سیکرٹری ہائر ایجوکیشن ندیب محبوب کا کہنا ہے کہ 1 جولائی کو یہ ریکویزیشن پبلک سروس کمیشن بھیجی جائے گی۔ گریڈ 17، 18 اور 19 میں کالج ٹیچرز بھرتی کر رہے ہیں۔ کالجز میں تمام خالی اسامیاں پر کر دی جائیں گی۔ آپ کو بتائیں کہ ٹیچرز بھرتی کیے جائیں گے، اور سیکرٹری ہائر ایجوکیشن ندیب محبوب کا اس حوالے سے مزید کہنا ہے کہ 1 جولائی کو یہ ریکویزیشن پبلک سروس کمیشن کو بھی بھیج دی جائے گی۔ بے روزگار شہریوں کے لیے اچھی خبر ہے، کالجز میں تمام خالی اسامیاں پر کی جائیں گی، 3000 اساتذہ کو بھرتی بھی کیا جائے گا۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے اس حوالے سے فیصلہ کر لیا ہے۔ سرکاری اور پرائیویٹ یونیورسٹیز میں اساتذہ کی نئی ریکروٹمنٹ پالیسی نافذ۔ ایسوسیٹ پروفیسر اور پروفیسرز کی بھرتیوں کے لیے تجربے کی مدت میں 4 سال تک کمی کر دی گئی ہے۔ HEC نے PhD ڈگری کے بعد بھرتیوں کے لیے تجربے کی نئی شرائط لاگو کر دی ہیں۔ یونیورسٹیز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ نئی پالیسی کے تحت اساتذہ کی بھرتیوں کے پابند ہوں گے۔ ایسوسیٹ پروفیسر اور پروفیسرز کے عہدوں کے لیے تجربے کی مدت میں 4 سال کی کمی کر دی گئی ہے۔ مذکورہ عہدوں پر بھرتیوں کے لیے جرائد میں شائع شدہ
تحقیقی مقالہ جات کی تعداد میں بھی کمی کی گئی ہے۔ 31 مارچ کے بعد ہونے والی تمام نئی بھرتیوں پر HEC کی نئی پالیسی لاگو ہوگی۔ ابھی آپ کو بتائیں لاہور سمیت صوبے کی تمام سرکاری یونیورسٹیز میں یکساں گریڈنگ سسٹم کے نفاذ کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سسٹم کے نفاذ سے یونیورسٹیز کے طلباء کی ڈگریز کے مسائل ختم ہو جائیں گے۔ پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن یونیورسٹیز میں گریڈنگ سسٹم کا نفاذ کرے گا، جس کے لیے ورکنگ پیپر تیار کر لیا گیا ہے۔ ورکنگ پیپر کے تحت امتحانی سسٹم کو آٹومیشن پر منتقل کرنے کے لیے خصوصی سسٹم تشکیل دیا جائے گا، جبکہ طلباء کے پرچوں کی چیکنگ کے نظام میں بھی بہتری لائی جائے گی۔ اس ضمن میں پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کے تحت یونیورسٹیز کے کنٹرولر امتحانات کی ٹریننگ ورکشاپ کا بھی انعقاد کیا گیا۔ 3 روزہ ورکشاپ میں چیئرپرسن PHEC ڈاکٹر فضل احمد خالد سمیت مختلف یونیورسٹیز کے کنٹرولر امتحانات نے شرکت کی۔ ورکنگ پیپر کی منظوری کے بعد یکساں گریڈنگ سسٹم کا نفاذ کیا جائے گا۔ ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں کہ LDA ہاؤسنگ ڈائریکٹوریٹ 7 میں 9 افسران کی تقرری کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ DLD1 معظم رشید ڈائریکٹر ہاؤسنگ 7 ہوں گے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر وسیم ظفر، صابر حسین بھی ہاؤسنگ 7 میں خدمات جاری رکھیں گے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر بابر کرام، عبداللہ غوری، بلال ملک کی ہاؤسنگ 7 میں خدمات جاری رہیں گی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ریما آفتاب، اسد اللہ، محمد عرفان ہاؤسنگ 7 میں خدمات دیں گے۔ ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن نواز گوندل نے اس حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ حکومت نے اگلے مالی سال میں انفیکشن کنٹرول پروگرام کا بجٹ 94 کروڑ سے گھٹا کر 82 کروڑ کر دیا ہے۔ کووڈ کی ویکسینیشن مراکز کے بعد متعدی فضلہ بوجھ میں اضافہ ہوا، لیکن بجٹ میں کمی آئی۔ تو آپ کو بتائیں حکومت نے اگلی مالی سال میں انفیکشن کنٹرول پروگراموں کا بجٹ 94 کروڑ سے کم کر کے 82 کروڑ کر دیا ہے۔ کووڈ کی ویکسینیشن مراکز کے بعد متعدی فضلہ بوجھ میں اضافہ ہوا، لیکن بجٹ میں کمی آئی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ظاہر چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ ظاہر چودھری، آگاہ کیجیے گا۔ جی، محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کا جو انفیکشن کنٹرول پروگرام ہے، اور جو کہ 27 اضلاع میں جو انسنریٹرز ہیں ان کو چلا رہا ہے، اور نہ صرف ڈسٹرکٹ اسپتال، تحصیل اسپتال، یہ مجموعی طور پر 155 ہیلتھ فیسلٹیز جو ہیں وہ سرکاری طور پر پنجاب بھر میں، وہاں سے جو انفیکشن ویسٹ ہے اس کو کلیکٹ کر کے جو ہے وہ اس کو انسنریٹ کرتا ہے، اس کو جو ہے وہ اس کو تلف کیا جاتا ہے۔ لیکن اس پروگرام کو اب ریگولر موڈ پہ جو ہے وہ اگلے مالی سال میں شامل کیا گیا، اور اسے ڈیولپمنٹ سے نان ڈیولپمنٹ میں جو ہے وہ کنورٹ کیا گیا، اور اس کا جو سالانہ جو مالی سال کے دوران 94 کروڑ روپے کا بجٹ ہے، اس کو بڑھانے کی بجائے کم کر کے 82 کروڑ کر دیا گیا ہے، اور یہ 12 کروڑ روپے سے زائد کا جو ہے وہ کٹ اس پہ لگا ہے، جس سے جو ہے وہ اس پروگرام کو چلانے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ آئندہ مالی سال سے جتنے بھی انسنریٹرز پنجاب میں اس انفیکشن کنٹرول پروگرام کے زیر انتظام چلائے جا رہے ہیں، ان کی مینٹیننس، دیکھ بھال، مرمت کی ذمہ داری جو ہے وہ بھی اس پروگرام کے ذمہ ہے، اور اس کے لیے اضافی فنڈز چاہیے، لیکن وہ فنڈز دینے کی بجائے پہلے سے موجود جو بجٹ ہے وہ بھی کم کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب حالیہ جو کرونا ویکسینیشن سینٹرز پنجاب بھر میں کھولے گئے ہیں، ان سے بھی جو ہے وہ جو انفیکشن اکٹھی جو کی جاتی ہے ویسٹ، اس کو بھی یہی پروگرام جو ہے اس کے تحت ٹھکانے لگایا جا رہا تھا، جس سے اس پروگرام کا جو کام ہے وہ پہلے سے بڑھ گیا۔ نہ صرف ہاسپٹل ویسٹ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو کرونا ویکسینیشن سینٹرز ہیں ان تمام کی جو ویسٹ ہے وہ بھی جمع کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیسٹوں کی فیسلٹی فراہم کی جاتی ہے اس کی ویسٹ جو ہے وہ بھی یہ پروگرام جو ہے اس کے تحت تلف کی جاتی تھی۔ تو اس کا بجٹ بڑھانے کی بجائے اس میں کمی کر دی گئی ہے حکومت کی جانب سے، لیکن محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ اس تمام صورتحال سے قطعی طور پہ لا تعلق ہے، اور ابھی تک محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ حکومت کو اس کے فوائد اور اس پروگرام کی جو اہمیت ہے وہ باور نہیں کروا سکیں۔ بہت شکریہ ظاہر چودھری، سینئر ہیلتھ رپورٹر ہمارے ساتھ موجود تھے، آگاہ کر رہے تھے۔
कच्ची आबादी के मकीनों के लिए बड़ी खुशखबरी है। रवां साल मालिकाना हुकूक देने की तैयारियां शुरू कर ली गईं। वजीर आजम ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है। वजीर आजम ने कच्ची आबादी के मकीनों को मालिकाना हुकूक देने के लिए पंजाब हुकूमत को ग्रीन सिग्नल दिया है। कच्ची आबादियों के मकीनों को मरहलावार मालिकाना हुकूक दिए जाएंगे। वजीर आजम ने मालिकाना हुकूक देने के लिए पेपर वर्क मुकम्मल करने की हिदायत की है। इस मामले पर सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की बनाई गई सिफारिशात भी मंगवा ली गई हैं। वजीर आजम ने कच्ची आबादियों की तफसीलात पंजाब हुकूमत से तलब की हैं। वजीर आजम ने लाहौर पंजाब में कहां कहां और कितनी कच्ची आबादियां हैं, इनकी तमाम तफसीलात मुरतब करने के अहकामात जारी किए हैं। बड़ी ईद से कबल पंजाब हुकूमत ने भी छुरियां चाकू तेज कर लिए। लाहौर समेत सूबे भर की मवेशी मंडियों को ठेके पर देने का फैसला किया गया है। पार्किंग और व्यापारियों से जानवर फीस की मद में 2 अरब रुपए कमाई का हदफ मुकर्रर किया गया। ईद कुर्बान पर पंजाब हुकूमत लाहौर की 4 और पंजाब की 100 सरकारी मवेशी मंडियों को ठेके पर देगी। मवेशी मंडियों को ठेके पर देकर 2 अरब रुपए की बराह रास्त आमदन हासिल की जाएगी। लाहौर की 4 मवेशी मंडियों से 40 करोड़ रुपए पार्किंग और जानवर की दाखिला फीस से जमा होंगे। ज़राए का कहना है कि महकमा बल्दियात लाहौर और फैसलाबाद की मंडियों को ठेके पर देने के लिए 9 जून को टेंडर भी ओपन करेगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने मुल्क में कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाने और निज़ाम अदल को मज़ीद बेहतर बनाने पर जोर दिया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद कासिम खान ने कहा है कि कोरोना से 359 जजेस मुतासिर हुए हैं। इसके बावजूद वबा के दौरान अदलिया ने इंसाफ की बिला तातुल फराहमी में कोई कसर नहीं छोड़ी। जुडिशल अकेडमी में जली अदलिया के लिए कानूनी कुतब की तकरीब रूनुमाई हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने अपने खिताब में कहा कि मुसलसल रिसर्च का कोई मुतबादल नहीं, मतहत अदलिया के जजेस को तहकीक करते रहना चाहिए। चीफ जस्टिस ने जली अदलिया और ट्रिब्यूनल्स की तादाद बढ़ाने पर जोर दिया। स्टेट नीड्स टू मेक मोर इन्वेस्टमेंट in this very sector to make it more accessible to the people, and the pace is maintained with ever increasing cases. More judges need to be appointed at the level of district judiciary, and at the same time tribunals and special court strength also needs to be expanded. चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद कासिम खान ने कहा कि जब पूरा मुल्क कोरोना की वजह से बंद था तो जजेस ने आईनी दायरा इख्तियार में रहकर इंसाफ फराहम किया। हमारे निज़ाम अदल को बेहतर बनाने के लिए आखिर तक जाना होगा। नंबर ऑफ जजेस वर इफेक्टेड ड्यू टू infection caught by their close relatives, their wife, family members. The number of cases decided by them from March 20 to March 21 तकरीब में हाई कोर्ट के सीनियर 3 जज जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी, जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान, जस्टिस शाहद वहीद, जस्टिस अली बाकर नजफी, जस्टिस मोहम्मद शान गुल, डिप्टी अटॉर्नी जनरल असद अली बाजवा समेत दीगर जजेस और वकला ने शिरकत की। तकरीब के आखिर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद और चीफ जस्टिस हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद कासिम खान को यादगारी स्वीनियर्स पेश की गयी। कैमरामैन मोहम्मद अब्बास भट्ट के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42 न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।